بسم اللہ الرحمن الرحیم. رشتوں کی خرابیوں کی غرض سے میری مراد یہ ہے, جیسے بہو ہے وہ ساس کی عزت نہیں کرتی, ساس ہے وہ بہو کی عزت نہیں کرتی, بیٹا ہے وہ والدین کی عزت نہیں کرتا. اس حوالے سے بھی یہ چیز میں یہ جو ابھی بتاؤں گا, ایک تو یہ اس کے لیے خاص طور سے, جیسے بڑا کو بات کر رہا ہے تو جو چھوٹے ہوتے ہیں وہ نظر انداز کر دیتے ہیں, ایک کان میں بات ڈالی دوسرے سے باہر, یعنی کہ ترجیح نہیں دیتے اور وہ یہی سمجھتے ہیں پتہ نہیں یہ کیا کہہ رہے ہیں, حالانکہ وہ بڑے ہوتے ہیں ان کے فائدے کی بات کرتے ہیں لیکن سمجھ میں نہیں آتی. ایک تو یہ اس حوالے سے چیز ہے, دوسرا ایسی بچیاں جن کی شادی نہیں ہو پاتی, کوئی ایسی وجہ بن جاتی ہے, وہ کہتے ہیں رشتے دیکھتے ہیں, وہ دیکھ بھی جاتے ہیں, پسند بھی کر جاتے ہیں, پھر اس کے بعد جواب ہی نہیں دیتے, تو اگر جواب دیں گے بھی تو وہ بھی نفی یا مطلب نہیں کرنا. ایک یہ اس حوالے سے ہے, اور دوسرا صاحب اقتدار بننے کے لیے اپنی بات کو منوانے کے لیے, مطلب اپنی بات میں اثر پیدا کرنے کے لیے, جسے جو کہا جائے وہ جو دوسرے ہیں وہ اس بات کو سمجھیں اور اس کو مانیں, اگر وہ بات جائز اور ٹھیک ہو اس حوالے سے. تو یہ اس طرح کا یہ ایک وظیفہ جو ہے یہ اتنی چیزوں پہ کام کرتا ہے کہ اگر کوئی کسی کی عزت نہیں کرتا تو اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ اس وظیفے کی بدولت لوگ اس کی عزت کرنا شروع کر دیں گے. یہ آزمائی ہوئی بات ہے, تو اس کو کر کے دیکھیں, بڑا آسان ہے وظیفہ ہے یہ, تو اس کو کریں تو انشاءاللہ تعالی یہ جتنی میں نے باتیں بتائی ہیں رشتوں کی غرض سے, جیسے مثال ہے کوئی بچی ہے تو والدہ پریشان ہے, بچی کا رشتہ نہیں ہو پا رہا, یا کوئی دیکھتا ہے پسند کر جاتا ہے لیکن اس کے بعد بات نہیں بنتی, تو اس سے یہ ہوگا کہ جو رشتے والی بات ہے وہ بن جائے گی. دوسرا چھوٹے بچے ہیں, بچوں سے بڑوں کے لیے چاہے جو چھوٹا ہوتا ہے ماں کے لیے, تو چاہے 80 سال کا بچہ آدمی ہو ماں کے لیے تو وہ بچہ ہی ہے, تو ایسے جو اپنی مطلب جو عزت نہیں دیتے ان کو یا ترجیح نہیں دیتے, ان کی عزت نہیں کرتے اور عزت کرنے کی بجائے الٹا ایسی ایسی باتیں کر دیتے ہیں جسے مطلب اپنی طبیعت ہی خراب ہو جاتی ہے, تو ایسے افراد کے لیے بھی یہ چیز ہے, اپنی عزت کروانے کے لیے, اپنی بات کو منوانے کے لیے, اپنے آپ کو اجاگر کرنے کے لیے. تو اس حوالے سے اس کو جہاں پہ مرضی جو جائز جگہ ہے, جائز طریقے کار ہیں, وہاں پہ استعمال کیا جائے. جیسے مثال ہے کسی نے کوئی رشتہ لینا ہے تو وہ رشتے سے کہیں انکار نہ کر دیں, تو پہلے تو اس وظیفے کو 7 دن ورد کیا جائے, اس کو پڑھا جائے, تو پڑھنے کے بعد پھر 8ویں دن 9ویں دن 10ویں دن جا کے تو ایک سفید کپڑا, جیسے سفید رومال ہوتا ہے, اب رومالوں کا تو مجھے نہیں پتا لیکن سفید کپڑا جس طرح یہ سمجھیں یہ سفید کپڑا ہے, تو چھوٹا سا اتنا مربع لے کے تو اس چیز کو اس کے اوپر دم کر کے اپنے ہاتھ میں رکھا جائے, اپنی مٹھی کے اندر رکھا جائے, تو پھر جا کے وہاں پہ بات کریں, انشاءاللہ تعالی مایوسی نہیں ہوگی. آگے پتہ نہیں ہونا نہیں ہونا اس کا مجھے نہیں پتا, لیکن جو پڑھا ہے, جو دیکھا ہے, جو جتنا کیا ہے تو ایسے ہی لکھا ہوا ہے کہ ایسا نہیں ہوتا. آگے واللہ عالم بھی ثواب, یہ کام سارے آگے والے کام اللہ کے ہیں, ہمارا کام ہے کرنا, تو میں اس حوالے سے یہ بات کر رہا ہوں. تو اس حوالے سے بھی پھر اس کے بعد اس کو ویسے پڑھنے سے اس کے بے شمار ان گنت اس کے فائدے ہیں, رزق و روزی کے لیے, برکت کے لیے, یہ بڑی اعلیٰ قسم کی چیز ہے. یہ قرآن پاک میں یہ ہے, یہ سورہ آل عمران میں ہے, اس کا میں یہ بتاؤں گا. تو اس کو کریں انشاءاللہ تعالی, عزت بھی بحال ہوگی, دوسرے عزت بھی کریں گے, اپنا جو بندہ اپنی بات کہنا چاہتا ہے بچوں سے جس سے وہ صحیح راستے پہ آئیں, غلط راستے چھوڑ دیں. اکثر والدین جو اپنے بچوں کو ایسی باتیں سمجھاتے ہیں تو بچے برا مناتے ہیں, آج کل کے جو بچے میں نے دیکھے ہیں وہ اپنے والدین کو پھر اچھا نہیں سمجھتے, ان کے خلاف ہو جاتے ہیں, تو یہ اس ان چیزوں سے یہ نکالنے والی چیز ہے. اس کو کریں, بڑا آسان ہے, ہر نماز کے بعد اس کو پڑھ لیں, 11 مرتبہ پڑھ لیں, 7 مرتبہ پڑھ لیں, 100 مرتبہ پڑھ لیں. آگے پھر یہ ڈیپینڈ کرے گا کون کتنا کرے گا, جتنی مقدار ڈالیں گے اسی طرح کا یہ اثر آ جائے گا. کم از کم اس کی جو تعداد ہے وہ 11 مرتبہ ہے.
ये देखिए, ये बड़ी आला किस्म की चीज़ है, तो इसको करें तो इंशाल्लाह ताला जितने मैंने ये बातें पहले बताई हैं तो उसमें नाकामी नहीं होगी। ये इस तरह की ये चीज़ है, अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क्युम नज़ला अलैकल किताबा बिल हक्की मुसद्दिकन लिमा बैना यदैही व अनज़ल तौरात वल इंजील। तो हर नमाज के बाद इसको 11 मरतबा पढ़ लें, 100 मरतबा पढ़ लें हर नमाज के बाद, अपने इसी मकसद को कोई जो करना चाहता है उसको अपना एक फोकस बना के, और इसी को ही पानी के ऊपर दम करके भी तो आगे पिलाया जा सकता है बच्चों को जो नहीं बात मानते, शोहर को, किसी को भी। ये अल्लाह का पाक नूर है, तो ये इंशाल्लाह ताला आगे फिर अपना वो आ जाता है, मेयार आ जाता है कि पता नहीं वो कौन सी बात मनवाना चाहते हैं। तो बात हमेशा जायज़ जो हो उसको करना चाहिए ताकि ये जो चीज़ें हैं अपना फिर अपना आप भी दिखाएं। तो इसको करें इंशाल्लाह ताला, बड़ी बाबरकत और बड़ी ताकतवर किस्म की ये चीज़ है। एक हदीस में तो ये तक भी लिखा हुआ है कि ये जो सिर्फ अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क्युम, वो फरमाते हैं कि कुरान पाक में ये इज़्ज़त दिलाने वाली आयत है, यानी कि इंसान को इज़्ज़त दिलाने वाली ये आयत है।